www.attableek.com, the reviver of Iman. Yeah.
نیاز داد به دنیا از دان دنیا بزاد به دنیا پرد که این خود زاری دنیا که دیم پرده یه پرده آپ کو ہے تو بھی آپ نے اتنا نام سنا مدینہ پر اللہ اور ہمیں حضرت ایک سال کی تقریباً 20 سال کے بعد میری بہن جو کہ بہن جو بڑی ہو گئی میرے پاس 93 ہیں یا 94 رکھے ہیں میرے پاس آج تک اسی طرح رکھے ہیں مجھ سے آ کر یہ کہا کہ حضرت انتقال کی بات جو وراثت میں مجھ کو میرے بھائی ہیں حضرت نے ہم کو ملا تھا بہنوں کو وہ یہ 93 یا 94 روپئے تھے میرے پاس رکھے وہ میرے کہیں گول نہ ہو جائے تم رکھ لو آج سے حضرت مارکیٹ میں لے گئے ہیں دکاندار کو دکاندار دے گا نہیں خدا نے کس طریقے کو دیے ہیں یہ حضرت کی زندگی مردوں لڑکوں کے سل سل گزار اور کوئی بھی نہیں یہ وہ لوگ تھے جو لوگ تھے دنیا واقعات ولی اللہ اللہ کے دوست تھے اب دیکھو معمولی ایک آدمی مرتا ہے لاکھوں سے ہو کر کے جاتا ہے اور پھر اللہ اکبر ان کی تو دولت کے اوپر نہ سیلٹنگ سے نہیں سمجھا کہ وہ تو بالکل آتا رہے وہ پیروں سے پیر سے ساری دنیا ان کے قدموں پر اور جا رہے اور فقیر میری معذرت آ کرتی تھی میں کسی وقت کہتی تھی پیسے کی ضرورت ہے پیسہ پیسہ تو کبھی کبھی فرمایا کرتے تھے اور چہرہ گلاب کے پھول کی طرح ہوتا تھا اگر میں اس وقت مر جاؤں تو کفن بھی مشہور ہے میرے آپ دنیا سے شان ساتھ اپنے تعلق کو صرف اپنی دنیا کے لیے نہیں لوگ رہی تاش کر رہی ہے سمجھتے لوگانی صاحب نے خام خانی پہلی زندگی کھو دیا حقیقت یہ ہے کہ میں آپ کی اس بستی میں آیا بچہ کسی ایک مرتبہ زندگی کا یہ حصہ جو حضرت رحمت اللہ علیہ کے ساتھ وابستہ ہے حقیقت یہ ہے کہ وہ ہماری دنیا میں تو اسے نجات کر دیا میرے لیے خوشی کی بات ہے کہ میں آیا اور اس مجلس کے اندر جو انتہائی نورانی مجلس ہے ختم قرآن کی مجلس ہے اللہ جل شانہ کی کتاب ہے اور اتنی ہی کتابیں ہیں جو آسمانی کتابیں ہیں اللہ کی کتابیں ہیں اللہ نے اپنی نبیوں کے اوپر اتارا ہے تو ہے انجیل ہے کچھ وہ کتابیں ہیں جو اتنی ہیں لیکن آج ان کا کوئی وجود نہیں ہے قرآن کے اندر صحف ابراہیمی کا ذکر آتا ہے نہیں پائی جاتی کہاں ہے وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ الزَّبُورَ نے حضرت داؤد کو بھی کتاب دی سلام زبور ہے لیکن اللہ نے جو اس کتاب کو عظمت عطا فرمائی ہے وہ کسی دوسری کتاب کو نہیں ہے اور امت کا جو تعلق قرآن سے ہے وہ تعلق نہ یہودیوں کو اپنی کتاب سے نہ نصرانیوں کو اپنی کتاب سے اسی لیے نہ تو ان کی کتاب کے پڑھانے کے ایسے مرکز ملتے ہیں آپ جہاں نصرانی ہے وہاں انجیل کو پڑھانے والے بھی جائیں گے
مہینہ کو الگ کر دیا، اپنے دین کو الگ کر دیا. اب دنیا کے اندر دین نہیں ہے، دین کے اندر دنیا. جس کو دنیا حاصل کرنا ہے وہ جائے، بڑے بڑے کالج ہیں، یونیورسٹیاں ہیں، دین اس کو پڑھنے کے لیے ان کے پاس مرکز نہیں ہے، انہوں نے قائم کیجیے. لیکن یہ صرف یہ امت ہے جس نے اپنے دین کو باقی رکھنے کے لیے اللہ کی توفیق سے مراکز قائم کی. اور بچے جو قرآن کو پڑھتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے، میں سمجھتا ہوں 10-20 ہزار لڑکا ہوتا ہے سال بھر میں آپ کے اس ملک کے اندر. آپ ماں باپ اپنے آخرت کے لیے بعض سے فخر سمجھتے ہیں، اور پڑھنے والا مرتے دن تک روز آنا اس کو نماز میں اور غیر نماز میں پڑھتا ہے، یہ سمجھتا ہے کہ میرے ماں باپ میرے اوپر احسان کے ہو جائے. کتاب کی عظمت کا حال یہ ہے کہ جس نبی کے اوپر اللہ نے اس کتاب کو اتارا ہے، اس نبی کو بھی اس کتاب کے پڑھنے کا حکم دیا ہے. السلام جو آپ پر اپنی کتاب جاری ہے مری کے لحاظ سے اس کتاب کی تلاوت کی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تلاوت فرماتے جب دین میں موقع ملتا ہے تب پڑھتے ہیں، جب رادوں میں اٹھتے ہیں پھر پڑھتے، اتنا پڑھتے اتنا پڑھتے کھڑے پیروں کے اوپر گرم ہو جاتے. کیا پڑھتے ہیں؟ قرآن. کیوں پڑھتے ہیں؟ اللہ نے حکم دیا وہ ضرور تلاوت کیجیے، پڑھیے. پھر آپ اپنی امت کو تلقین کرتے ہیں کتاب کو. امت نے آپ کی اس تلقین کی وجہ سے اور آپ کی تلاوت کی وجہ سے، جو تلاوت کے فضائل آپ نے ذکر فرمائے ان کی وجہ سے 1400 سال ہو گئے، رات اور دن ساری ساری دنیا میں کوئی پڑھا رہا ہے، کوئی پڑھا رہا ہے، وہاں ساری دنیا کیا آسٹریلیا جہاں مسلمان آ رہا ہے قرآن کو پڑھنے پڑھانا ہے، جہاں مسجدیں ہیں لوگ نماز پڑھتے ہیں قرآن کی تلاوت کرتے ہیں. یہ شمار لوگ ایسے نہیں جن کوئی کار انہیں صرف قرآن کی دو ہی ضرورتیں یاد رہتا ہوں دوسرے کے لیے کوئی ہوتا ہو. صرف اسی لیے کہ ہمیں نماز پڑھنی ہے، اور نماز بغیر قرآن کی نہیں ہوتی ہے. بہت لوگ ہیں میرے یہاں کام کرنے والی تھی، جس نے ہم سب کو پالا ہے. نماز پڑھا کرتی تھی، بہت عمر ہوئی ہے، پردے سے زیادہ عمر ہوئی اس کی. آخر اس کا دماغ ایسا ہو رہا ہے کہ زور زور سے پڑھ رہے ہیں، تب پتہ چلا کہ اس کو صرف دو ہی سوٹ نہیں آ رہے ہیں. اس طرح جا رہے پڑھا کہتے ہیں کل ہو اللہ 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 ہم سب بچے کو آ رہے ہم ماں کہتے ہیں ماں غلط پڑھتی ہے تو اللہ سب ہے، مگر تو 90 سال کی چیز یاد ہے اور دے پڑھی لکھی اسے پہلے بھول جائے گی، اسے سمجھ ہی نہیں آتی. اس کا ایک ہی سامان تھا، وہ حافظ تھا. اس سے کہنے لگی کہ بھائی چلا سنو تو یہ سارے بچے کہتے ہیں میں غلط پڑھتی ہوں. اس نے اس کو کل ہو اللہ ہو حد اسی طرح سنایا، کل ہو اللہ ہو حد اللہ ہو اللہ حسن. تو کہنے لگے تمہار تو اشارے پڑھتی ہے کم نہیں پڑھتی. دنیا میں کتنے لوگ ہوں گے جو اسی طرح تھے؟ یہ تعلق قرآن کا نماز کے ساتھ اور نماز کا تعلق دین کے ساتھ. جس نے نماز کو چھوڑ دیا اس کا دین دین نہیں ہے. اس نے مسلمان کے دل میں قرآن سے ایسا تعلق قائم کر دیا ہے. ہر آدمی قرآن کو سیکھنا اور سکھانا چاہتا ہے، ہر ماں باپ کے دل میں تمنا ہوتی ہے قرآن سیکھ. بات کا شکر ہے کہ امت
چل رہی ہے آپ حضرات خوش نصیبی ہے. حقیقت یہ کہ قرآن سیکھنے کے لیے اگر مدرسے ہر آبادی میں نہ ہوتے دور ہوتے تو بھی قرآن کی عظمت کی جاتی تھی. لوگ وہاں پہنچے اور پہنچ کر قرآن کو سیکھا. اتنا اللہ کا اس امت کے اوپر انعام ہے کہ دنیا کی کہیں بھی جائیے ہر جگہ مدد سے موجود رہے علم قرآن کو حاصل کرنے کے لیے کہیں پاپڑ بھیجنے کی اور زمین ناپنے کی ضرورت نہیں. نہ چاہے کیوں بدائے سے اسلامی کر کے دار اس کے اندر بڑا قیمتی ہے. دار قرآن کا جاتے یہ ان کا کردار ہے کہ ان کے پاس خام مال آتا ہے یہ اسے تیار کرتے ہیں. تیار کر کے ساری دنیا میں ایکسپورٹ کر دیتے ہیں. اب جہاں اگر افریقہ کے جنگلوں بھی مل رہے ہیں ملاوی اور زمبیا کے اندر آبادی باہر دیہاتوں کے اندر جہاں بھی آدمی موجود ہے وہاں کوئی نہ کوئی پڑھانے والا موجود ہے. یہ کہاں سے پڑ گیا ہے ملتان سے پڑھ گیا گجرات سے پڑھ کر کیا ہے. لیکن جب آپ اگلی اس سے اوپر کی پیڑھی کو پٹرول نہیں پھر کوئی آئے گا اسے بڑا ہوا ملے گا بڑی خوشی کی بات ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ موقع دیا میں یہ بات کرتا ہوں اللہ مجھے آخری وقت خدا ہی کی عمر کو لمبا بنائے اور آخری وقت قرآن سے واپس کر کے آمین. الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته امين. هما الا فرجته امين. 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 ولا حاجة بحوائج الدنيا ولا اخره لك فيها رضا من عقبها. اللهم اعطنا من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ولا تريدنا. اللهم زدنا اللهم اعطنا ولا تنسى علينا. اللهم اعطنا ولا تنسى علينا. يا الله انصر عليك ومن المقاصد احسن منك. يا الله على الايمان واشفاقنا. يا الله اعطنا علم الدين والايمان فلسعدك به مرزوقي اتاكنا وجلد لهم في مغفرتك درجات کو بلند فرمانا جنت میں جگہ عطا فرمانا. اے اللہ ہم سب کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اپنی رحمتوں سے نواز فرمانا. ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے میسر فرمانا. اے اللہ جن بچوں نے مجھے قرآن دیا ہے انہیں صحیح طریقے پر قرآن ہمیشہ پڑھنے کی عالم بعمل بنا دین پر ثابت قدم بنا. اللہ ہمیشہ دین کے مطابق چلنے کی توفیق اور عمر میں فرق کرتا. میرے ماں باپ نے جس نیت اور نظریے سے حافظ کرایا اللہ تعالی ان کے مطابق پروان چڑھا اس مدد سے پڑھا اس کی عبادت فرما. اللہ سب حاضرین کو ہمارے سے سلام کی کامیابی پوری بستی پر رحمت اور سب بسنے والوں کے دلوں کی پیار محبت اور www.attableague.com the revival of the